السلام علیکم، ویلکم ٹو اے کیو ٹی وی۔ میں ہوں سید مصور علی زنجانی اور ہم انشاءاللہ ڈسکس کریں گے اپنے اس پروگرام میں قرآن پاک کی صورتوں کے حوالے سے، قرآن پاک کی جو 114 صورتیں ہیں، اور اللہ تعالیٰ نے تاقیامت قرآن مجید کی ایک ایسی نعمت جو کہ ایک زندہ معجزہ ہے ہمارے لیے سرچشمہ ہدایت بنا کے بھیجا ہے۔ تو قرآن پاک میں ہر مرض کی شفا ہے، ہر پرابلم کا سلوشن ہے۔ آپ لوگ قرآن پاک کی ہر سورہ کو، ہر آیت کو، ہر لفظ کو اپنے کسی نہ کسی مقصد کے لیے، شفا یابی کے لیے پڑھ سکتے ہیں۔ ہم انشاءاللہ ڈسکس کریں گے اپنے اس پروگرامز میں کہ آپ لوگ قرآن پاک کی کون سی سورہ کو کتنی تعداد میں پڑھ سکتے ہیں اور کس مقصد کے لیے آپ لوگ اس کو پڑھیں، تو اللہ تعالیٰ آپ کا وہ مقصد قرآن اعجاز کے ذریعے جلد پورا کر دے گا۔ تو آئیے دیکھتے ہیں کہ ہمارے آج کا جو پروگرام ہے اس میں کون سی صورت جو ہے آپ لوگوں کے لیے شفا یابی کا باعث بننے جا رہی ہے۔ آج انشاءاللہ ہم لوگ ڈسکس کریں گے قرآن پاک کی سورہ مبارکہ نمبر 47، 47 نمبر صورت سورہ محمد۔ سورہ محمد کا اگر ہم لوگ فضیلت دیکھتے ہیں تو یہ ہر طرح کے شر سے حفاظت کے لیے، عزت مرتبہ بلندی کے لیے، اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کے حکام کے نظروں میں عزت ہو، آپ کے عزیز و قارب، رشتہ دار، بہن بھائی، دوست احباب، یا پھر جن کے ساتھ آپ مل کے کام کر رہے ہیں، یا پھر معاشرے میں آپ لوگوں کو مرتبہ حاصل ہو، کوئی اچھی پوسٹ حاصل ہو، اچھی ملازمت حاصل ہو، سیاسی اثر و رسوخ حاصل ہو، تو اس کے لیے آپ لوگ سورہ محمد کی تلاوت یا تو سن سکتے ہیں، لکھ کے اپنے پاس اس کا نقش بنوا کے رکھ سکتے ہیں۔ تو اس کے جو مکمل اعداد بنتے ہیں وہ ہیں 180,655۔ ان اعداد میں بسم اللہ کے اعداد کو شامل کرتے ہوئے آپ لوگ زنجانی جنتری 2021 سے اداب عملیات اور اس کے علاوہ خالی البطن نقش کی چال کی ترتیب دیکھتے ہوئے، رجال الغیب کا خیال رکھتے ہوئے اس کا نقش بنا کے اپنے پاس رکھ سکتے ہیں عزت، ترقی اور مرتبے کے حصول کے لیے۔ آج کے پروگرام سے اجازت دیجیے گا، اپنا خیال رکھیں، بشرطے زندگی آپ لوگوں سے پھر ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔